يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کالی مہندی کا خضاب لگانا کیسا ہے؟ کالی مہندی کا خضاب لگانا مکروہ تحریمی ہے. مشہور محدث طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے حدیث نقل کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سیاہ یعنی کالا خضاب استعمال کرے گا، اللہ قیامت کے دن اس کے چہرے کو سیاہ یعنی کالا کر دیں گے. سیاہ یعنی کالے خضاب کے استعمال کے متعلق یہ وعید بھی آئی ہے کہ ایسا شخص جنت کی بو یعنی خوشبو بھی نہیں سونگے گا. لہذا کالی مہندی کا خضاب لگا کر بال کالے کرنے سے بچنا ضروری ہے، اور یہ حکم مرد اور عورت دونوں کے لیے ہیں. یا مرکز النور فیک الاخاء وفیک المحبۃ فیک النقاء.